الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون سب تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے, وہی سب کا حاجت روا اور مشکل کشا ہے, وہی سب کی بگڑی بنانے والا ہے, وہی رزق میں تنگی کرتا ہے, وہی رزق میں فراخی کرتا ہے, وہی مختار کل ہے, وہی عالم الغیب ہے, غرضے کے ہر چیز کا وہی مالک ہے. اس کے بعد بے انتہا بے حساب درود و سلام ہو اس ہستی پر جو رحمت للعالمین. میرے بھائیو, اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کے لیے جو ایمان کے تقاضے پورے کرتے ہیں, اللہ کی فرما برداری میں اپنی زندگی گزارتے ہیں, ان کے لیے جنت کے محلات تیار کیے ہیں. آج میں نے اسی موضوع پر آپ سے بات کرنی ہے کہ ان جنتوں کے جو محلات ہیں ان کا حقدار کون ہے, کون سے خوش قسمت لوگ ہیں جو ان محلات کے حقدار ہیں. تو میرے بھائیو, یہ جو جنت کی نعمتیں ہیں انسانی تصور سے بالکل بالا تر ہے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں, یہ حدیث قدسی ہے کہ اعددت لعباد الصالحین, میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں, ما لا عین رأت, جو کسی آنکھ نے کبھی دیکھی نہیں, ولا اذن سمعت, اور کسی کان نے وہ سنی نہیں, ولا خطر علی قلب بشر, آج تک کسی انسان کے دل میں ان کا خیال تک نہیں آیا. ایسی نعمتیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا میں نے تیار کر رکھی ہیں. تو میرے بھائیو, یہ محلات, یہ نعمتیں اللہ تبارک و تعالی نے کن لوگوں کے لیے تیار کی ہیں, آج یہی موضوع ہے.
اور وہ خوش نصیب لوگ ہیں جو جنت میں ہمیشہ کے لیے داخل ہوں گے. ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اذا دخل اہل الجنت الجنت، جب جنت والے جنت میں داخل ہو جائیں گے تو ینادی منادن، ایک آواز لگانے والا، منادی کرنے والا آواز لگائے گا، چار باتیں بیان فرمائے گا، چار باتیں وہ کہے گا. کیا کہے گا؟ ان لکم ان تحیو فلا تموتوا ابدا، اب تم اس جنت میں ہمیشہ زندہ رہو گے، تمہیں موت کبھی نہیں آئے گی. اور دوسری بات وہ کرے گا کہ وَإِنَّ لَكُمْ أَن تَصِحُوا فَلَا تَسْقَمُوا أَبَدًا، اب تم اس جنت میں ہمیشہ تندرست رہو گے، تمہیں کوئی بیماری نہیں آئے گی کبھی بھی. اور تیسری بات وہ کہے گا وَإِنَّ لَكُمْ أَن تَشِبُّوا فَلَا تَحْرَمُوا أَبَدًا، اب تم اس جنت میں ہمیشہ جوان رہو گے. اللہ تبارک و تعالی جنت میں سب کو جوان کر کے داخل فرمائے گا. اور یہ منادی کرنے والا کہے گا اب تم ہمیشہ جوان رہو گے، فلا تحرموا ابدا، اب تم کبھی بھی بوڑھے نہیں ہوگے. اور چوتھی بات وہ کہے گا کہ وَإِنَّ لَكُمْ أَن تَنْعَمُوا فَلَا تَبْعَثُوا أَبَدًا، اب تم ہمیشہ خوشحالی میں رہو گے، کبھی بدحالی میں نہیں جاؤ گے. تو میرے بھائیو، یہ سعادتیں جو جنت کی ہیں یہ ضرور ملیں گی، لیکن اس کے لیے دنیا میں محنت کرنی پڑتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک جگہ ارشاد فرماتے ہیں، تم کیا سمجھتے ہو کہ جنت میں ایسے ہی داخل کر دیے جاؤ گے اور تمہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ اس کا مطلب دنیا میں آزمائشیں آتی ہیں، تکلیفیں اٹھانا پڑتی ہیں، اللہ کی فرما برداری کرنا پڑتی ہے، پھر جا کر جنت میں داخلہ نصیب ہوگا. تو میرے بھائیو، جنت میں اللہ تبارک و تعالی نے کئی قسم کے، مختلف قسم کے محلات تیار کر رکھے ہیں. سورہ زمر میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، لیکن الذین اتقوا ربهم، جن لوگوں نے اپنے رب کے ساتھ تقوی اختیار کیا، لہم غرفن، ان کے لیے بالا خانے ہیں، من فوقہا غرفن، ان بالا خانوں کے اوپر اور بالا خانے ہیں، مبنیتن، بنے ہوئے، یعنی بالا خانوں کے اوپر اور بالا خانے بنے ہوئے ہیں. اللہ اکبر. اور فرمایا، تجری من تحتہا الانہار، جن کے نیچے سے نہریں بہتی. کبھی آپ نے بالا خانوں میں نہریں بہتی دیکھی؟ یہ اللہ کی کاراگری ہے، یہ اللہ کی کاراگری ہے جو اللہ نے اپنے پسندیدہ لوگوں کے لیے یہ نعمتیں بنائی کہ بالا خانوں کے اوپر اور بالا خانے. بڑا خوبصورت منظر ہوتا ہے کہ انسان بالکونی میں کھڑا ہو کر وہ مناظر دیکھتا ہے، اور جنت کے مناظر تو کیا ہی خوب مناظر ہوں گے. تو یہ بالا خانے اور ان کے اوپر بالا خانے اور پھر ان کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. فرمایا، یہ ایسی ویسی بات نہیں، وعد اللہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اور اللہ اپنے وعدے کے کبھی خلاف نہیں کرتا. تو میرے بھائیو، یہ محلات، ان کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی موقعوں پر فرمایا. ایک روایت میں حضرت جابر بن عبداللہ سے یہ روایت ہے،
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں دخلت الجنت او اتیت الجنت, کہ میں جنت میں داخل ہوا یا میں جنت کے پاس آیا. فابصرت قصرا, میں نے ایک سونے کا محل دیکھا. تو میں نے پوچھا یہ محل کس کا ہے, بڑا خوبصورت محل تھا, کس کا ہے؟ مجھے بتایا گیا لرجل من قریش, یہ قریش کے ایک آدمی کا ہے. تو آپ فرماتے ہیں مجھے گمان ہوا میں بھی قریش سے ہوں, شاید یہ وہ شخص میں ہوں. تو میں نے پوچھا وہ کون ہے, تو مجھے بتایا گیا عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ. پھر آپ فرماتے ہیں یہ بات میں نے عمر کو بتائی رضی اللہ تعالی عنہ, اور یہ بھی بتایا کہ فأردت أن أدخلها, میرا جی چاہا کہ میں اندر داخل ہو جاؤں. فلم يمنعني إلا علمي بغيرتك, اے عمر تیری غیرت کا مجھے علم تھا اس لیے میں اندر داخل نہیں ہوا. تو حضرت عمر فرمانے لگے یا رسول اللہ بے ابھی انت و امی, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, اوا علیک اغار, کہ اللہ کے رسول کیا میں آپ پر غیرت کروں گا؟ یعنی محلات جہاں اللہ نے بنائے ہیں وہاں تعین بھی کیا ہوا ہے کہ یہ فلاں کا محل ہے, یہ فلاں کا محل. یہی بات ایک اور موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, کہ آپ نے فرمایا بینا انا نائم رأیتنی فی الجنہ, میں سویا ہوا تھا, میں نے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا کہ میں جنت میں ہوں. اور نبی کا خواب سچا ہوتا ہے. فَإِذَا امْرَأَةٌ تَتَوَضَّأُ إِلَى جَانِبِ قَصْرٍ, میں نے دیکھا کہ ایک بڑا خوبصورت محل ہے اور اس کے ایک طرف ایک خاتون وضو کر رہی ہے. اللہ اکبر, میں نے پوچھا یہ محل کس کا ہے, تو مجھے بتایا گیا کہ لے عمر رضی اللہ تعالی عنہ, یہ حضرت عمر کا محل. تو مجھے عمر کی غیرت یاد آ گئی, تو میں پیٹ پھیر کر چل دیا. یہ بات جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سنی تو وہ سن کر رونے لگ گئے اور وہی جملہ کہنے لگے اعلیک اغار یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول کیا میں آپ پر غیرت کرتا ہوں؟ میرے بھائیو, یہ محلات سب کے لیے اللہ تبارک و تعالی تیار کرتا ہے, ہر مومن کے لیے. اور ہمیں یہ تربیت دی گئی ہے کہ ہم اللہ سے ان محلات حاصل کرنے کی کوشش کریں. ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ فرعون کی بیوی نے بھی یہ دعا کی تھی رب ابن لی عندک فی الجن بیتن فی الجنہ, کہ اللہ اپنے پاس جنت میں میرا گھر بنا. ونجنی من فرعون وعمله, فرعون اور اس کے کاموں سے مجھے نجات دے. ونجنی من القوم الظالمین, یہ ظالم لوگ ہیں ان لوگوں سے مجھے نجات عطا فرما. تو میرے بھائیو, معلوم ہوتا ہے کہ محلات اللہ تیار فرماتا ہے, اور ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ سے ہم التجا کریں اور وہ کام کریں جن کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی یہ محلات عطا فرماتا ہے اور اللہ یہ محلات تیار کرتا ہے.
بلا بتائیں جو اللہ کا تیار کیا ہوا بنایا ہوا محل ہوگا وہ کیسا محل ہوگا؟ میں یونیورسٹی میں دیکھتا ہوں کچھ گھر ہیں پانچ مرلے کے، ان میں عام لوگ رہتے ہیں جو عام ملازمین، کچھ گھر ہیں دس مرلے کے، کچھ ایک کنال کے گھر ہیں، کچھ گھر دو کنال کے ہیں اور کچھ گھر چار کنال کے ہیں، اور جو وی سی کا گھر ہے وہ دس کنال پر بنا ہوا ہے۔ میرے بھائیوں، وہ کتنے، ہر ایک کو ان کے عہدوں کے مطابق اللہ نے یہ دنیا میں دیے ہوئے۔ اچھا، یہ لوگوں کے بنائے ہوئے گھر ہیں، پرانے ہو گئے ہیں، مرمتیں ہو رہی ہیں اور بڑی آسائشوں میں لوگ رہتے ہیں۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں، جو اللہ نے تیار کیے ہوئے وہ محلات تیار کیے ہوئے، یعنی انہیں کہیں گھر کہا گیا ہے لیکن بہت سی جگہوں میں انہیں محل کہا گیا ہے، وہ کیسے محل ہوں گے اور کیسے گھر ہوں گے جو اللہ کے تیار کردہ ہوں؟ ارے بھائیو، دنیا یہیں رہ جائے گی، یہاں ہمیشہ نہیں رہنا ہے۔ وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى، اللہ نے یہی فرمایا نا، بتایا ہمیں، بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى، حالانکہ آخرت بہتر بھی ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ تو میرے بھائیو، سوال یہ ہے کہ جنت کے یہ محلات کن لوگوں کے لیے ہیں، اور وہ کون سے اعمال ہیں جن کے سبب اللہ تبارک و تعالی ان کے عمل کرنے کی وجہ سے گھر بنا دیتا ہے؟ یہی آج کے خطبے کا موضوع ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، اپنے آپ کو ایسے محلات کی تیاری کرنے کا جو عمل ہو سکتا ہے، اس عمل کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور کوشش کریں کہ وہ عمل ہمارے اندر آ جائے، تاکہ اللہ ہمارے لیے بھی محلات تیار کر دے۔ میرے بھائیو، سب سے پہلی بات جو ہے، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا اور رسولوں کی تصدیق کرنا، یہ دونوں باتیں ایسی ہیں کہ جن کی وجہ سے اللہ جنت میں گھر بنا دیتا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت، وہ فرماتے ہیں کہ ان اہل الجنت یتراؤنا اہل الغرف من فوقہم، جنت والوں کے اوپر بالا خانوں میں کچھ لوگ رہتے ہوں گے، وہ انہیں اپنے اوپر دیکھیں گے، کما یتراؤن الکوکب الدری الغابر، جس طرح وہ مشرق یا مغرب، من المشرق او المغرب، مشرق یا مغرب کی جانب ایک چمکتا ستارہ یا غروب ہوتا ستارہ دیکھتے ہیں دور، ایسے ان کے بالا خانوں میں دور انہیں کچھ لوگ نظر آئیں گے۔ جب یہ بات کی اور ساتھ ہی فرمایا لتفاضل ما بینہم، ان کے درمیان جو فضیلت ہے اس کی وجہ سے کہ وہ اعلیٰ فضیلت والے لوگوں کے محلات اونچے ہوں گے، یہ اصل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان فرمائی۔ تو صحابہ کہنے لگے، یا رسول اللہ، تلک منازل الانبیاء، یہ منازل، یہ جگہیں، یہ بالا خانے جو اتنے اونچے اور اعلیٰ ہوں گے، یہ تو انبیاء کو نصیب ہوں گے، لا یبلغھا غیرہم، ان کے علاوہ تو وہاں کوئی نہیں پہنچ سکے گا۔ تو آپ نے فرمایا، ہاں کیوں نہیں، بلا والذی نفسی بیدہ، فرمایا جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، رجال آمنوا باللہ، وہ لوگ بھی اس جگہ پر ہوں گے جو اللہ پر ایمان لائے،
جو ایمان لانے کا حق ہے، وصدق المرسلین، اور انہوں نے اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں پر کی تصدیق کی ہوگی۔ اب اللہ پر ایمان لانے سے کیا مراد ہے؟ اچھی طرح سمجھ لیں، اللہ کو کائنات کا خالق سمجھنا، مالک سمجھنا، اسی کو رازق سمجھنا، اسی کو داتا سمجھنا، اسی کو حاجت روا مشکل کشا سمجھنا، نفع اور نقصان کا مالک سمجھنا، اسی کو بگڑی بنانے والا سمجھنا، اسی کو دستگیر سمجھنا، اسی کو غوث اعظم سمجھنا، اور اسی کے لیے تمام عبادتیں کرنا، اور عبادت میں کسی کو اس کا شریک نہ بنانا، پھر اسی پر توکل کرنا، اسی سے امیدیں وابستہ کرنا، اور اسی سے ڈرنا، خوف کھانا، یہ ہے ایمان اللہ پر۔ میں دیکھوں، پڑتال کروں اپنے ایمان کی، یہ باتیں میرے ایمان میں ہیں؟ میں بھی مومن ہوں، میں بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہوں، تو یہ مومن جس میں یہ باتیں ہونی چاہیے، مجھے دیکھنا ہوگا کہ میرے اندر یہ باتیں اگر ہیں تو الحمدللہ جنت میں محل بن جائے گا، اور اگر نہیں تو پھر کوشش کرنی چاہیے کہ یہ باتیں ہمارے اندر آ جائے۔ اسی طرح رسولوں کی تصدیق سے کیا مراد ہے؟ صدقے دل سے انبیاء پر ایمان لانا، اس بات پر یقین کہ تمام انبیاء اور رسل نے اللہ کی توحید لوگوں کو پہنچائی اور غیر اللہ کی عبادت سے انہیں منع کیا، اللہ ان پر وحی کرتا تھا اور ان پر شرعی احکام اتارتا رہا۔ یہ ماننا رسولوں کی تصدیق کرنا، یہ اگر ہو تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی جنت میں بالا خانوں میں ان کو مقام عطا فرمائے گا۔ دوسرے نمبر پر، ایمان، اسلام، ہجرت اور جہاد فی سبیل اللہ کا عامل ہونا، کیا مطلب؟ ایمان کی جتنے ارکان ہیں سب مکمل، اور پھر اسلام کا معنی اس کے مطابق عمل کرنا، جو ایمان اس نے قبول کیا پھر اسلام یعنی اس کے مطابق عمل کرنا، اور پھر اگر اللہ کے دین کے راستے میں ہجرت کرنا پڑے، دارالکفر کو چھوڑنا پڑے دارالاسلام کی طرف، تو وہ ہجرت کرے، اور اگر اللہ کے راستے میں لڑنا پڑے تو جہاد کرے، اگر ایسا کرے تو اللہ اس کے لیے بھی جنت میں گھر بنا دیتا ہے۔ فرمایا انا زعیم، میں گارنٹی دیتا ہوں، میں ضامن ہوں، لمن آمن بی، جو مجھ پر ایمان لایا، واسلم، اور پھر اس ایمان کے مطابق اس نے عمل کیا، اسلم کا یہی معنی ہے کہ اس کے مطابق عمل کیا، وہاجر، اور ضرورت پڑی تو ہجرت کی، جہاد کیا، فرمایا میں اس کے لیے گارنٹی دیتا ہوں، کس چیز کی؟ بے بیت فی رب ذل جنہ، جنت کے ادنا مقام میں، وہ بے بیت فی وسط الجنہ، اور جنت کے درمیانے مقام میں، وسطی جگہ میں، درمیانے مقام میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو گھر نصیب، دو گھر نصیب کرتا ہے۔ اور جہاں جہاد کا ذکر کیا، وہاں پھر تین گھروں کا ذکر کیا، پہلے دو جو بیان میں نے کیے، اور تیسرا وہ بے بیت فی اعلی غرف الجنہ، کہ جنت کے بلند بالا خانوں میں بھی ایک گھر انہیں عطا فرماتا ہے، یعنی تیسرا جہاد فی سبیل اللہ، یعنی ہر کام کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک گھر عنایت فرماتا ہے۔
اور پھر یہ بات بیان فرما کر آپ نے فرمایا من فعل ذلک لم یدع للخیر مطلبا، جس نے یہ کیا یعنی جس کا ذکر ہوا یعنی ایمان لایا اسلام لے آیا یعنی اس کے مطابق عمل کیا اور جہاد کیا ہجرت کی، جس نے یہ کیا اور خیر کو طلب کرتا رہا، یہ الفاظ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، یعنی صرف وہ نہیں پھر ساتھ ہی مزید خیر کو طلب کرتا رہا اور برے عمل سے دور بھاگتا رہا، دور رہتا رہا برے عمل سے، تو فرمایا کہ یموت حیث شاء ان یموت، وہ جہاں چاہے گا کہ اس کی موت وہاں آئے تو وہاں پر اس کی موت آئے گی۔ تو میرے بھائیو یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے، اور میں نے ابھی آپ کو دو باتیں بتائی ہیں اور 15 باتیں میں نے آپ کو بتانی ہیں۔ انشاءاللہ اگلے جمعے اگر یہ مکمل ہو گیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو اس سے اگلے جمعے تک انشاءاللہ میں ان ساری باتوں کو آپ کے سامنے رکھوں گا، اور آپ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں جنت میں ہمارے لیے گھر بنائے اور ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کام کو کریں جس کے نتیجے میں اللہ ہمیں جنت میں گھر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ میرے بھائیو ایک مریضہ ہے آئی سی یو میں، اس کا نام شاہدہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں سب مل کر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مکمل صحت عطا فرمائے، شفاء کاملہ سے نواز دے۔ اور اپنی نمازوں میں بھی جب یہ کہا جاتا ہے تو صرف اب آمین کہنا کافی نہیں ہوتا، اس کا معنی ہوتا ہے کہ آپ انہیں یاد رکھیں اور اپنی دعاؤں میں نمازوں کے بعد جو کرتے ہیں اس میں شامل رکھیں۔ اسی طرح عمران کی ساس ہے، وہ انتقال کر گئی ہیں، اور ایک اور ساتھی محمد بشیر، ان کے لیے بھی دعائے مغفرت کی اپیل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اگلے گناہ معاف فرمائے اور اگلے راستے آسان فرمائے، پچھلے گناہ معاف فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ پھر ایک اعلان ہے کہ رضا بلاک میں بچوں کے دینی اور دنیاوی تعلیم میں ایک ادارہ کام کر رہا ہے، اس کی ترقی کے لیے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ ایک سوال پچھلے ہفتے آیا تھا کہ اہل کتاب کے حوالے سے یہ بتایا گیا کہ دوستی نہیں کرنی چاہیے مسلمانوں کو، تو پھر اہل کتاب عورتوں سے نکاح کرنے کی اجازت کیوں دی گئی ہے؟ یہ بڑا بہترین صحیح سوال ہے، اس کے دو جواب ہیں۔ پہلا جواب تو یہ ہے کہ مسلمان مرد جہاں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں، وہ حضرت موسیٰ پر بھی اور حضرت عیسیٰ پر بھی اور سب انبیاء پر ایمان لاتے ہیں۔ یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، یعنی آپ پر بھی ایمان لاتے ہیں اور آپ سے پہلے پر بھی ایمان لاتے ہیں۔ جب یہ مرد سب پر ایمان لاتے ہیں تو یہود و نصارہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ کی جو روحانی بیٹیاں ہیں، ان کے ساتھ ان مومن مردوں کا نکاح اس لیے جائز قرار دیا گیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، دوسری وجہ، کہ مرد نگران ہوتا ہے، سرپرست ہوتا ہے، اور عورت محتاط ہوتی ہے، عین ممکن ہے کہ وہ عورت اپنا دین چھوڑ کر اس مرد کے تسلط اور اس کے
نگران ہونے کی وجہ سے اس کے زیر اثر رہتے ہوئے وہ مسلمان ہو جائے. جبکہ عورت کمزور ہوتی ہے اور وہ اپنے خاوند کا دین اپنا سکتی ہے, اس لیے مسلمان عورت کو عیسائی اور یہودی مردوں کے ساتھ نکاح کرنا منع قرار دیا گیا ہے. تو یہ وجہ ہو سکتی ہے, اہل علم نے یہی دو وجہیں بیان کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.